أخذت برسول مكي بدني أخذت برسول مكي بدني قادر میں تب سا کوئی نہیں کوئی نہیں اخت بے رسول مکی مدنی اخت بے رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا خط میں رسول آصف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا ہوگی نہیں آصف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری تک پہنچے ہو یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری تک پہنچے ہو زیشان نبی ہے سب دیکھ زیشان نبی ہے سب دیکھ معراج کا جھولا معراج کا جھولا شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو شان نبی ہے سب دیکھ معراج کا جھولا دو شیر سرکار غریب نواز کی شان میں اور پھر صوفی حمید الدین سرکار کی شان میں سنیں گے اسی طرف سے سنیں کہ اے چشم تصور جاگ ذرا اتنا تو اثر پیدا کر لے اے چشم تصور جاگ ذرا اتنا تو اثر پیدا کر لے کہ اجمیر ہو جبی پیش نظر اجمیر ہو جبی پیش نظر تیبہ کا نظر ہو جائے اجمیر ہو جبی پیش نظر